फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। शबे बरात में महरूम रहने वाले अफराद सय्यदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह साबान की 15वीं रात है। इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। शबे बरात में महरूम रहने वाले अफराद सय्यदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह साबान की 15वीं रात है। इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। शबे बरात में महरूम रहने वाले अफराद सय्यदतुना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि
علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد۔ سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد۔ سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔
حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد۔ سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور، فیض گنزور، شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں۔ مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد۔ سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور، فیض گنزور، شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں۔ مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو
جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت، نفل روزوں کے فضائل۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں،
बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। सबे बराअत में महरूम रहने वाले अफराद सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह शाबान की 15वीं रात है, इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। सबे बराअत में महरूम रहने वाले अफराद सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह शाबान की 15वीं रात है, इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल।
فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت نفل روزوں کے فضائل۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت نفل روزوں کے فضائل۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں،
बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। शबे बराअत में महरूम रहने वाले अफराद सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह शाबान की 15वीं रात है, इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। शबे बराअत में महरूम रहने वाले अफराद सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह शाबान की 15वीं रात है, इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल।
فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت نفل روزوں کے فضائل۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر کافر اور عداوت والے اور رشتہ کاٹنے والے اور تکبر کے ساتھ ٹخنوں سے نیچے کپڑا لٹکانے والے اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور شراب کے عادی کی طرف نظر رحمت نہیں فرماتا۔ حضرت سیدنا امام احمد رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت سیدنا عبداللہ ابن عمر بن زید رضی اللہ تعالی عنہ سے جو روایت کی اس میں قاتل کا بھی ذکر ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ فیضان سنت نفل روزوں کے فضائل۔ فرمانے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اس شخص کی ناک خاک آلود ہو جس کے پاس میرا ذکر ہوا اور وہ مجھ پر درود پاک نہ پڑھے۔ شب برات میں محروم رہنے والے افراد سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، حضور سراپا نور فیض گنزور شاہ غیور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، یہ شعبان کی 15ویں رات ہے، اس میں اللہ تعالی جہنم سے اتنوں کو آزاد فرماتا ہے جتنے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں،
बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम उस शख्स की नाक खाक आलूद हो जिसके पास मेरा जिक्र हुआ और वह मुझ पर दुरूद पाक न पढ़े। शबे बरात में महरूम रहने वाले अफराद सैयदतुना आयशा सिद्दीक़ा रदी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है, हुजूर सरापा नूर फैज़ गनजूर साहे गोयूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्रील अलैहिस्सलाम आए और कहा, यह शाबान की 15वीं रात है, इसमें अल्लाह ताला जहन्नम से इतनों को आज़ाद फरमाता है जितने बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं। बनी कल्ब की बकरियों के बाल हैं, मगर काफिर और अदावत वाले और रिश्ता काटने वाले और तकब्बुर के साथ टखनों से नीचे कपड़ा लटकाने वाले और वालिदैन की नाफरमानी करने वाले और शराब के आदि की तरफ नजरे रहमत नहीं फरमाता। हजरत सैयदना इमाम अहमद रदी अल्लाह ताला अन्हा ने हजरत सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने उमर बिन जैद रदी अल्लाह ताला अन्हा से जो रिवायत की उसमें कातिल का भी जिक्र है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। फैज़ान सुन्नत नफल रोज़ों के फ़ज़ाइल। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि